منہاج القرآن اور ہسپیٹالیت کے زیر اہتمام محفل نعت کا انعقاد کیا گیا جس میں عالمی شہرت یافتہ ثنا خواہ مصطفیٰ صاحب زادہ سید سلمان الکونین نے خصوصی شرکت کی۔ منہاج القرآن کے زیر اہتمام محفل نعت کا آغاز تلاوت قرآن مجید سے ہوا جبکہ نظامت کے فرائض محمد عمران نے سر انجام دیے۔ عالمی شہرت یافتہ ثنا خواہ مصطفیٰ صاحب زادہ سید سلمان الکونین نے ہدیہ نعت پیش کیا۔ مجھ کو میری جو تمنا ہوتی ہے وہ ضرور گزری ہوتی ہے، کسی آنکھ سے ایک آنسو گرتے تو ہم سب کی بخشش کا وسیلہ لالچ ہے، ایسا سے رولا پا کے سننا ہے، گونگی نہ بیٹھنا۔ کہا مجھ کو تاج شاہی اس کے احمد مجھے مقامی نعت خواں حضرات نے ہدیہ نعت پیش کیا۔ اہل ایمان نے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنے قلوب کو منور کیا اور نعرہ تکبیر کے نعرے لگاتے رہے۔ محفل نعت میں نہایت خوبصورت کلام سے حاضرین محفل روحانی کیفیت میں مبتلا ہو گئے۔ ہر کوئی آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعتیں سن کر بے اختیار سلام و درود پڑھتا رہا۔ محفل نعت کے بعد صاحبزادہ سید رفاقت حسین شاہ مرحوم اور محمد اقبال چودھری کے چھوٹے بھائی محمد فاروق کالس مرحوم کی روح کے اصال ثواب کے لیے قرآنی اور اجتماعی دعائیں مغفرت کی گئی۔